جی ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتا کہ شکر گڑھ میں کام ہوا ہے، اس مریض کی تصدیق ہو گئی ہے۔ یہ رانا اسٹریٹ کا علاقہ ہے جہاں پہ یہ مریض کو تلاش کیا گیا، اور ایس کی 112 والوں نے اس مریض کو پہنچنے کی کوشش کر تک خلاف ماسک دیا کہ آپ ہمارے ساتھ چلیں، اور مریض بار بار اس بات پہ اصرار کر رہا تھا کہ مجھے کرونا وائرس نہیں تھا، لیکن جہاں تک سننے میں آ رہا ہے مریض کچھ دن پہلے ہی ایران سے آیا ہے، اور اس بات رات پر ریسکیو والوں کے ساتھ ساتھ انتظار کر دیا، اور ریسکیو والوں نے بار بار رات بار وہ مریض کو ڈانٹ رہے تھے، اور باقی آپ لوگ سبھی پیسے ضرور کہہ دینا تھا۔